अस्सलाम वालेकुम। तिब्ब नबवी हर्बल क्लिनिक और नूरी अमलियात के चैनल के साथ मैं आपका भाई अमल व हकीम मोहम्मद जहांगीर महमदी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। दोस्तों, काफ़ी गैर हाज़िरी रही मेरी चैनल पे। 2-2.5 महीने में नहीं आया, कोई वीडियो पोस्ट नहीं की मैंने। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये जो 2-2.5 महीने की गैर हाज़िरी मेरी रही है, इसकी कसर मैं निकालूँगा और आपको ऊपर नीचे कुछ ऐसी वीडियोस देखने को मिलेंगी कि जिसमें आपको इंशाअल्लाह ताला इस चैनल की इफादियत का सही तरीके से इल्म होगा। आज का जो मेरा मौजू है वो है ख्वाब में इनामी बांड का नंबर मालूम करना या किसी भी लॉटरी का नंबर मालूम करना। तो इसके लिए मैं आप लोगों को ये बता दूं, ये इबारत अमल मैंने यहाँ पे लिखी है। इबारत है हीला करना, वसीला करो। जैसे अल्लाह कहता है ना इंसान से कि ए बंदिया तू हीला कर, वसीला तेरा मैं पैदा करांगा या वसीला तेरा मैं बनावांगा। तो ये पंजाब में मशहूर बात है कि बंदिया तू हीला कर, वसीला रब दी ज़ात बनाएगी। ये सेम टू सेम उसी तरीके पे ये अमल है कि हीला करना, वसीला करो। बहुत आसान तरीका कार है। रात को जब सोने की गर्ज से आपने बिस्तर पे लेटना है तो इस इबारत अमल को बेतदाद पढ़ना है। इसकी कोई तादाद नहीं है। अपना मकसद ज़हन में रखना है कि भाई आपको जो है वो प्राइज़ बॉन्ड का नंबर जो है ना वो लेना है। तो आपने ये इसको पढ़ना है, बेतदाद पढ़ना है। बेतदाद पढ़ते हुए आपने सो जाना है। ख्वाब में नंबर बताया जाएगा या दिखाया जाएगा। याद रखिए, या बता दिया जाता है या दिखा दिया जाता है। बताने का तरीका ये होता है कि मिसाल के तौर पे चंद लोग हैं, वो इकट्ठे कहीं बैठे गुफ्तगू कर रहे हैं। एक कहता है कि यार मैंने ना ये नंबर निकाला है प्राइज़ बॉन्ड के लिए, तो ये नंबर आएगा। तो दूसरा कहता है नहीं यार तुम्हारे पास तो ये है, लेकिन मैं इसको नहीं मानता, मैं ये कहता हूँ कि ये आएगा। तो वो दोनों नंबर नोट कर लेने चाहिए, उस वाला भी और उस वाला भी। तो जब आप सुबह उठेंगे तो आपने सबसे पहले ये चीज़ लिख लेनी है अपने पास, ताकि भूल ना जाए। तो इस तरीके से बता दिया जाता है या फिर दिखाया इस तरीके से जाता है कि आप देखेंगे कि कहीं मतलब कि कहीं दीवार पे लिखा होगा, शीशे पे लिखा होगा या किसी जगह भी मतलब कि लिखा हुआ आपको जो है वो नज़र आएगा। तो 3 दिन में आपको मतलब कि नज़र आएगा और 3 दिन में आप जो भी देखेंगे वो आप अपने पास लिखेंगे। याद रखिए कि भूलना नहीं है, अपनी याददाश्त को हाज़िर रख के जैसे ही सुबह आप सोकर उठेंगे आपने फ़ौरी तौर पे इस अमल को लिखना है। तो 3 दिन के अंदर जो नंबर मालूम हो जाएगा। जो नंबर मिले वो किसी को ना दें, ना ही किसी से ज़िक्र करें, हत्ता कि अपने भाई बहन बीवी को भी नहीं बताया जा सकता। मतलब किसी बंदे को अगर आपने ऐसा बता दिया जी कि आपको नंबर मिला है और आप उस नंबर को, तो यकीन करें कि ना तो वो नंबर आएगा और ना ही मतलब कि आइंदा आपको इस वजीफ़े में, इस अमल में कामयाबी होगी। क्योंकि जितनी आप राज़दारी बरतेंगे उतना ज़्यादा आपको जल्दी जो है वो नंबर भी मिलेगा और उसमें आपको कामयाबी भी होगी। जैसे ही आपने जो है वो लोगों को बताना शुरू किया या दूसरों में बांटना शुरू किया तो आपका सिस्टम ख़त्म। मैंने लास्ट टाइम बांड 40,000 रावलपिंडी में ये अमल किया था। मैं आपको अपना रिज़ल्ट बताता हूँ, मेरा रिज़ल्ट क्या था। पहली रात मैंने देखा 24-7, 6 का फिगर और 9 का फिगर, ये फिगर देखे। दूसरी रात जब मैंने इस अमल को किया, मैंने 6650 देखी, 73-9 देखी, 56 का आंकड़ा देखा, 8848 देखी। तीसरी रात मुझे 24, 42, 46 और 64 ये मुझे मिले। ये नंबर मैंने देखे तीसरी रात। अब पहली रात जो है वो मुझे मिला पहले तो 6 और 9 का फिगर और फिर 24 था। इससे 6 का ओपन कन्फर्म मिल गया,
سیکنڈ میں بھی 62.5 لگا تھا، تو یہ 66 لگنی تھی، 66-58 لگی تھی پوری، تو 66.5 میں مجھے 6 کا اوپن یہاں پہلے دے دیا گیا تھا۔ لیکن اب یہ ہے کہ میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ جب آپ پڑھائی کرتے ہیں نا، تو اب دیکھو یہ 24/7 میرے پاس آیا ہے نا، تو میں اس کو ایسے 24/7 ہی لگاؤں گا۔ یہ 6 کا فگر مجھے سنگل دکھایا گیا، یہ 9 کا فگر مجھے سنگل دکھایا گیا، تو یہ میں اب زیادہ سے زیادہ میں یہ سمجھا تھا، میں نے اپنی طرف سے جو اپنا ذہن بنایا کہ یہ 24/7 انہوں نے مجھے دی ہے، تو یہ 6 پیچھے لگا کے نا، تو اس کی میں نے فور کاسٹ بنانی ہے، تو یہ 2476 ہو جائے گی یا 2489 ہو جائے گی۔ یہ میں نے دو فور کاسٹ 2476 بھی اور 2489 بھی بنا لی، اور میں نے اسی فور کاسٹ کو پلے کیا، 24/7 کا ٹنڈولا بھی کھیلا اور 24 کا آنکڑا بھی لگایا، کیونکہ گیم اگر آپ نے کھیلنی ہے نا تو پھر آپ نے آنکڑے سے شروع کرنا ہے، پھر ٹنڈولے پہ آنا ہے، پھر آپ نے جو ہے وہ فور کاسٹ کھیلنی ہے۔ تو میں نے اس کو 24/7 کیونکہ یہ مجھے پورا ملا ہوا تھا، تو میں نے 24 کا آنکڑا لگایا، 24/7 کا ٹنڈولا لگایا، 2476 لگائی اور 2489 لگائی، اور یہ اس میں سے کوئی بھی چیز جو ہے نا یہ میری چانڈلی سزار بانڈ راولپنڈی میں نہیں آئی۔ صرف 6 کا اوپن جو ہے یہ لگا تھا، 62 کا آنکڑا لگ گیا تھا، لیکن 62 آنکڑا ہمارا جو ہے وہ ٹارگٹ نہیں تھا، کیونکہ ہمیں اس نے یہ چیز دی نہیں تھی۔ اوپن کنفرم مل گیا تھا 6 کا، لیکن اس میں بھی ہمیں مطلب کہ کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا تھا۔ سیکنڈ میں 62.5 لگ گئی تھی، اس کو بھی میں کوئی فائدہ نہیں دیکھے گی۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے جناب کہ دوسری رات میں نے دیکھا 66-50، اس میں اب فرسٹ ٹنڈولا تھا بھی سیدھا، مطلب میں نے 24/7 بھی سیدھی کھیلی ہے اور 2476 اور 2489 لگائی ہے۔ دوسرے دن مجھے مل رہی ہے 66-50، اس میں فرسٹ ٹنڈولا ہے، 66.5 کا ٹنڈولا مل گیا، 73-9 ملی مجھے، اس میں کچھ بھی نہیں لگا، 56 ملی، اس میں کچھ نہیں لگا، 88-48 ملی، اس میں سے بھی کوئی نمبر نہیں نکلا۔ اب یہاں پہ میں نے کیا کیا کہ جب یہاں یہ بھی ملے، میں نے 66 کا آنکڑا بھی کر دیا، 66.5 بھی کر دیا، 66-50 کی فور کاسٹ بھی کر دی۔ اسی طرح میں نے 73 کا آنکڑا لگا دیا اور 73-9 بھی لگا دیا۔ میں نے 56 کا تو آنکڑا ہی تھا سنگل میرے پاس، میں نے وہ بھی لگا دیا، 88 کا آنکڑا بھی لگا دیا، 88-4 بھی لگا دی اور 88-48 بھی لگا دی۔ یہاں پہ مجھے کامیابی کہاں ملی؟ مجھے 66.5 کا ٹنڈولا جو ہے یہ میرا لگا، اس میں مجھے کامیابی ملی۔ تو اس طریقے سے آپ لوگ بھی فرسٹ سیکنڈ کے انعام کی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، آپ کو بھی جو ہے وہ اسی طریقے سے اشارے مل سکتے ہیں اور آپ بھی اسی طریقے سے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ جو لوگ اس پہ کام کرنا چاہتے ہیں، یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، ہیلا کرنا وسیلہ کرو، تو یاد رکھیں کہ ہیلا کرنا وسیلہ کرو، تو آپ نے یہ عمل اگر پڑھنا ہے تو اس کی میں اجازت عام دیتا ہوں، آپ لوگ اس عمل کو کر سکتے ہیں، کسی قسم کی مجھ سے اجازت لینے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ کے لیے اجازت ہے، آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ بس ایک چیز کی پابندی آپ نے کرنی ہے کہ اگر آپ نے اس سے ملا ہوا نمبر کسی کو شیئر کیا، کسی اور کو بتایا، یا پھر آپ نے عمل آپ جس مرضی کو دے دیں، وہ اپنی محنت کرے، اور جس کو آپ عمل دیں گے وہ جو اپنی محنت کرے گا اس کو بھی آپ نے یہ لازمی بتانا ہے کہ بھائی تجھے جو بھی ملے اپنی ذات تک رکھنا، مجھے مت بتانا۔ تو یاد رکھیے کہ جب آپ پابندی کریں گے نا اس چیز کی، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا انعام بھی لگتا رہے گا۔ آپ کو میں ایک اور چیز بتا دیتا ہوں، یہ جو پڑھائی کے ذریعے سے چیزیں ملتی ہیں، یہ لگتی ہیں، تو یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہر ڈرا پہ بندہ ون نہیں کرتا، تو اب ایک ڈرا پہ آپ نے پڑھائی کی، بالفرض اس میں آپ کو کامیابی نہیں ہوئی، اگلے ڈرا پہ آپ نے پڑھائی کی، اس پہ آپ کو کامیابی ہو گئی، تو یہ ہر بار نہیں لگتی چیزیں، لیکن یہ ہے کہ جس بندے کی لک اچھی ہو، جس بندے کا نصیب اچھا ہو، اس کی لک بھی جاتی ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ مجھے یہ 66.5 کے ٹائم پہ ملی، 0961 جب لگی 200 والے بانڈ میں، مجھے نہ فرسٹ کا کچھ ملا نہ سیکنڈ کا کچھ ملا، انفیکٹ مجھے نہ کچھ دکھایا ہی نہیں گیا، 3 دنوں میں مجھے کوئی چیز، کوئی خواب نظر نہیں آئی، اور مجھے 3 دنوں میں کوئی چیز جو ہے نا وہ نہیں ملی۔ تو جب میں اب یہ 15,000 کا بانڈ ہے، اس کے لیے مجھے کیا ملے گا یا کیا نہیں ملے گا، یہ میری اپنی ذات کے لیے ہے، اس کے لیے میں آپ سے یہ باتیں میں آپ سے شیئر نہیں کر سکتا۔ مجھے ہو سکتا ہے کچھ 15,000 کے لیے مل بھی چکا ہو، لیکن یہ میں اب 15,000 جب بانڈ کھلے گا تو تبھی آپ سے شیئر کروں گا، بانڈ کھل جانے کے بعد۔ بانڈ کھل جانے کے بعد آپ جو ہے میرے
بھائی پورے محلے کو بتائیں، پوری برادری کو بٹھا کے بتائیں، جس مرضی کو آپ بتائیں، لیکن وہ قرآن اندازی ہو چکی ہے تو قرآن اندازی ہونے کے بعد جو مرضی پہ کرو، لیکن قرآن اندازی سے پہلے آپ نے کسی کو یہ نہیں بتانا۔ مجھے اپنے بھائی محمد جہانگیر محمدی کو اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔